اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی ہمیشہ مدد کریں، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند والا وظیفہ ہے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی، اس وظیفے کا بہت ہی مجھے جو ہے کمنٹس باکس میں ریکویسٹ آئی اور مجھے کہا گیا کہ آپ یہ والا وظیفہ ہمیں بتائیں، سورہ قریش کا۔ تو آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی، آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ قریش جو ہے یعنی کہ لی الافی قریش، ٹھیک ہے، آپ نے یہاں سے لے کر تو 41 مرتبہ تیسرے پارے میں یہ سورت ہے، آپ نے پڑھ کر کسی خوشبو یعنی عطر کے اوپر یا کسی خوشبو کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے 41 مرتبہ۔ بس یہ آپ کے لیے ایک جادوئی جو وظیفہ ہے، یہ آپ کے لیے تیار ہو جائے گا، بہت نایاب ہے۔ آپ نے اس کے اوپر دم کر لینا ہے، دم کر کے آپ نے جو طالب ہے یعنی جس کو آپ بلانا چاہتے ہو، یہ اس کے پاس اپنے کپڑوں پر لگا کر بس اس کے پاس چلے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہی وہ خوشبو اس کو محسوس ہوگی اور خوشبو وہ سونگے گا تو وہ مسخر ہو جائے گا۔ مسخر میرے ہوتا ہے دیوانہ ہو جانا، ٹھیک ہے، وہ مسخر ہو جائے گا۔ اور جب تک آپ کے پاس وہ آ نہ جائے اور آپ سے اپنے دل کی بات کہنا دے، اس کو سکون نہیں آئے گا۔ پڑھتے وقت آپ نے جو طالب ہے مطلوب کا اپنے ذہن میں تصور رکھو، یعنی کہ پڑھتے وقت اپنے ذہن میں اس بات کا ضرور رکھو کہ یہ جو میں نے عمل کیا ہے، میں نے کس مقصد کے لیے کیا ہے، اللہ پاک اس کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ شریعت کے خلاف عمل نہ کیجیے گا، یہ پہلی یہ جو ہے سب سے بڑی قسم ہوتی ہے کہ شریعت کے خلاف آپ عمل نہیں کریں گے، سب سے پہلی اور شرائط میں سب سے بڑی شرط ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ناجائز کام کے لیے کسی بھی عمل کو استعمال نہ کریں تاکہ آپ کو گناہ یا اللہ پاک کی ناراضگی کا سامنا آپ کو نہ کرنا پڑے۔ اجازت دیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں۔ اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے۔ جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی۔ اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر۔ جزاک اللہ خیرا۔